अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे और मेरी उम्मीद के मुताबिक हदीस बहुत शौक से पढ़ के याद करने की भरपूर कोशिश कर रहे होंगे। अगली हदीस पे आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी रुकैया तमीम बिन औस अद्दारी रजी अल्लाह अन्हु। हजरत अबू रुकैया तमीम बिन औस दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, अन्निन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौला के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की हुई हदीस, जिसको रवायत कर रहे हैं हजरत अबू रुकैया तमीम बिन औस दारी। कौला कहा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा यानी फरमाया, अद्दीनुन नसीहतु, दीन खैर ख्वाही है, खलूस है। कुलना, हमने कहा, लेमन, किसके लिए खैर ख्वाही है। कौला, आपने फरमाया, लिल्लाही अज़्ज़ा व जल्ला, अल्लाह ताला के लिए जो गालिब और जलीलुल कद्र है, वले किताब ही, उसकी किताब के लिए, वले रसूल ही, उसके रसूल के लिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वले अइम्मतुल मुस्लिमीना, और तमाम इमामों के लिए जो मुसलमानों के हैं, व आम्मातिहिम, और इनके अवाम के लिए। यानी हजरत अबू रुकैया तमीम बिन औस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन खैर ख्वाही खलूस का नाम है। हमने कहा किस लिए? आपने फरमाया अल्लाह ताला के लिए, अज़्ज़ा व जल्ला यानी गालिब और जलीलुल कद्र है जो, वले किताब ही, इसकी किताब के लिए, वले रसूल ही, इसके रसूल के लिए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मुसलमानों के इमामों हाकिमों के लिए और इनके अवाम के लिए। इमाम मुस्लिम ने इसको रवायत किया है, यानी इमाम मुस्लिम में ये हदीस मौजूद है। अब मुश्किल अल्फाज अगर हम देखें, दीन ज़ाब्ता हयात, दीन इस्लाम, नसीहतु खैर ख्वाही खलूस। साहबा कराम ने पूछा, लेमन, किसके लिए। आइम्मा कराम क्या होते हैं? इमाम, हुक्मरान, और इनके अवाम जो हैं उनके लिए दीन नसीहत है, खलूस है। इस हदीस शरीफ में दीन को खैर ख्वाही कहा गया है। मानी के लिहाज से दीन का लफ्ज मजहबी वुसअत का हामिल है। मजहबी वुसअत बेटा क्या होती है कि जिंदगी के तमाम पहलू इसके अंदर समो जाते हैं। दीन के दायरा कार में हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद दोनों शामिल होते हैं। यानी दीन का लफ्ज इतनी मजहबी वुसअत का हामिल है कि इंसानी जिंदगी के तमाम शोबे, तमाम पहलू इसमें आ जाते हैं, जिनमें हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद दोनों शामिल हैं। अब खैर ख्वाही है किसके लिए, तो वो एक एक करके इसकी वजाहत हमारे सामने आ रही है। अल्लाह ताला के लिए खैर ख्वाही, लिल्लाही, इससे मुराद ये है कि बंदा अल्लाह ताला को सारी कायनात का रब और मालिक तस्लीम करे, कादिर मुतलिक समझे इसे, इसी की इबादत करे, इसी के बताए हुए काम पर अमल करे, इसी की जात, सिफात और सिफात के तकाज़ों में शिरक ना करे, अपनी तमाम हाजात और ज़रूरियात के लिए इसी की तरफ रजू करे। जैसा कि कुरान हकीम में इरशाद होता है, मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। खैर ख्वाही का दूसरा जो है टॉपिक होगा वो है अल्लाह की किताब से खैर ख्वाही, किताब अल्लाह से खैर ख्वाही। इससे मुराद किताब इलाही यानी कुरान मजीद, कुरान मजीद की तालीमात पर मुकम्मल एतमाद और ईमान रखा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी तलावत की जाए, इसकी तालीमात पर अमल किया जाए, इसकी तालीम व तदरीस को आम किया जाए और अपनी पूरी ज़िंदगी कुरान के मुताबिक ढाल ली जाए। जैसे कुरान में खुद इरशाद है, ये एक ऐसी किताब है जिसको हमने नाजिल किया, ये बरकत वाली है, बस इसकी पैरवी करो। वो हाजा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन
فَاتَّبِعُوهُ، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا، مبارک برکت والی ہے، اس کی پیروی کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خیر خواہی، اس سے مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت اور ختم نبوت پر ایمان لانا، آپ کی اطاعت اور آپ سے انتہائی محبت ہمارے دین کا حصہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے والدین، اولاد اور تمام انسانوں سے بڑھ کر مجھے محبوب نہ سمجھے۔ یعنی والدین کی محبت، اولاد کی محبت اور انسانوں سے زیادہ محبت اسے صرف اللہ کی ذات سے ہونی چاہیے۔ قرآن و حدیث میں آپ کی اطاعت کی تاکید، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد آیا ہوا سورہ الحشر میں، وَمَا آتَاكُمُ الرُّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو تمہارا رسول تمہیں دے لے لو اور جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ نمبر 4، مسلم حکام سے خیر خواہی۔ مسلم حکام کے لیے خیر خواہی کا مطلب ہے کہ ان کے جائز احکام مانے جائیں، ان کی جائز اطاعت کی جائے، انہیں صحیح مشورہ دیا جائے، ان کی تعمیری تنقید کی جائے، ان کو ظلم سے روکنے کی کوشش کرنی چاہیے، ان کے خلاف بغاوت نہ کرے، انتشار نہ پھیلائے۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور تم میں سے جو صاحب امر ہو ان کی اطاعت کرو۔ عام مسلمانوں کے لیے خیر خواہی، عوام الناس، حاکموں کے علاوہ عوام الناس سے بھی بھلائی اور خیر خواہی سے پیش آنا چاہیے، ان سے ہمدردی رکھنی چاہیے، ان کی ضروریات، حاجات اور دیگر مسائل کو حل کرنے میں تعاون کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ اسلام میں حقوق العباد کی ادائیگی پر بہت زور دیا گیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 26 میں آتا ہے، رشتہ داروں، محتاجوں اور مسافروں کا حق ادا کرو۔ حدیث شریف میں آتا ہے، الخلق عیال اللہ، ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، فَأَحَبُّ الْخَلْقِ إِلَى اللَّهِ مَنْ أَحْسَنُ إِلَىٰ عِيَالِهِ، اللہ کو سب سے زیادہ وہ پسند ہے جو اس کے کنبے کے ساتھ بھلائی کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے دین کے ساتھ خیر خواہی کی توفیق دے، مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کی توفیق دے، قرآن کے ساتھ خیر خواہی کی توفیق دے، حضور کی بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق فرمائے، تو ہم ان کے ساتھ، اپنے پیارے رسول کے ساتھ خیر خواہی کا حق ادا کر سکیں گے۔ اگلی حدیث پڑھنے سے پہلے میں آپ کو ایک دفعہ ریوائز کروا دیتی ہوں کہ حضرت ابو رقیہ تمیم بن اوس سے روایت ہے کہ حضور نے فرمایا، دین خیر خواہی ہے۔ اور شارٹ کویسچن پوچھا جاتا ہے کہ حدیث کی روح سے خیر خواہی کس کو کہا جاتا ہے؟ پورا دین ہی خیر خواہی ہے۔ اب پوچھا جاتا ہے کہ خیر خواہی ہے تو کس کے لیے خیر خواہی ہے؟ اللہ کے لیے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، اللہ کی پیاری کتاب الہی قرآن مجید کے لیے، مسلمانوں کے لیے اور تمام اماموں کے لیے خیر خواہی ہے۔ اگلی حدیث ارکان اسلام کے بارے میں ہے، جس کے بارے میں پہلے ہم حدیث جبرائیل میں پڑھ چکے ہیں، اخبرنی عن الاسلام۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس انسانی شکل میں آئے، آپ کے ساتھ بیٹھے، آپ سے باری باری کچھ سوال کیے اور پھر خود ان کی تصدیق کی، تو ان کا ایک سوال تھا اسلام کے بارے میں خبر کریں۔ وہ تشریح حدیث نمبر 2 کی آپ یہاں ایڈ کر سکتے ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अबी अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाहु अन्हुमा, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है, अन्ना बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौला, कि बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमिरतु मुझे हुक्म दिया गया, अन उकातिल नासी कि मैं लोगों से लड़ूं, हत्ता यशहदु यहाँ तक कि वह गवाही दें, अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे हुक्म दिया गया कि मैं लोगों से लड़ूं यहाँ तक कि वह गवाही दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और हजरत मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, युकीमु सलाता नमाज कायम करें, व यूतु ज़काता ज़कात अदा करें, फायजा फ़आलू बस जब वो ये ऐसा कर लें, यानी नमाज पढ़ना शुरू करें, ज़कात देना शुरू करें, अल्लाह रसूल को मुकम्मल उन पे ईमान लाएं, जब फायजा फ़आलू जब वो कर लें ऐसा, ज़ालिका असमु मिन्नी दिमाअहुम तो फिर उन्होंने बचा लिया मुझसे अपने खून को, व अम्वालहुम अपने माल को, इल्ला बिहक्किल इस्लामी सिवाय इस्लाम के हक के साथ, व हिसाबुहुम अलल्लाह और इनका हिसाब अल्लाह के जिम्मे है। रवाहु अल बुखारी व मुस्लिम, इसे बुखारी और मुस्लिम ने रवायत किया है। यानी हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उस वक़्त तक लड़ूं जब तक वो ये गवाही ना दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और वह नमाज अदा करें, ज़कात अदा करें, और जब ये कर लेंगे यानी गवाही भी दे देंगे तौहीद की, रिसालत की, नमाज भी पढ़ेंगे, ज़कात भी देंगे, तो फिर अपनी मुझसे खून को और मालों को बचा लेंगे, मगर इस्लाम के हक के साथ, और इनका हिसाब अल्लाह के जिम्मे हो जाएगा। आप वर्ड मीनिंग देख लीजिए बेटा। उकातिला मैं लड़ूं, यशहदु वो गवाही दें, युकीमु कायम करें, अस्सलात नमाज को, फ़आलू जब वो कर लें, असमु उन्होंने बचा लिया, मिन्नी मुझसे, दिमाअहुम अपना खून, अम्वालुहुम अपने माल, हिसाबुहुम उनका हिसाब, बेहक्किल इस्लाम इस्लाम के हक के साथ है। इस हदीस में जिहाद की फर्जियत का हुक्म है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया गया कि मैं कुफार के खिलाफ जिहाद का ऐलान करूं और इस वक्त तक जंग जारी रखूं जब तक वो तौहीद और रिसालत पर ईमान ले आए, नमाज कायम करें और ज़कात देना शुरू कर दें। एक गलत फहमी का अजाला बहुत ज़रूरी है। यहाँ मुमकिन है कि बाज़ लोग इस हदीस से ये लें कि इस्लाम तलवार के ज़ोर पर फैला, या इस्लाम एक जालमाना और जाबराना निज़ाम है, और जैसा कि एक एतराज़ हम पे किया जाता है, जो प्रोपेगेंडा है कि इस्लाम तलवारों के ज़ोर पे फैला, ये गलत फहमी का नतीजा है, जबकि कुरान में आता है ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं। एक और जगह इरशाद है, फमन शाअ फलयुमिन, फमन शाअ जो चाहे, फल युमिन वो ईमान ले आए, वमन शाअ फल यकफुर और जो चाहे कुफर इख्तियार करे, उसकी मर्जी है, दीन में कोई जबर नहीं है। इस हदीस का ये कतई मतलब नहीं है कि गैर मुस्लिम लोगों को जबरदस्ती मुसलमान बनाया जाए। अहद रिसालत से लेके आज तक की तारीख गवाह है कि कभी भी किसी गैर मुस्लिम रियाया को जबरदस्ती जबरन मुसलमान नहीं बनाया गया, बल्कि हमेशा मुसलमानों ने अक़लियतों के जान, माल, इज्जत, आबरू का तहफ़्फ़ुज़ किया।
حدیث کا صحیح مفہوم کیا ہے بیٹا؟ یہاں صرف یہ سمجھانا مقصود ہے کہ اگر کفار اور مشرکین مسلمانوں پر حملہ آور ہوں تو پھر ان کے خلاف بھرپور قوت سے مقابلہ کرنے کا حکم آیا، اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں کی جائے گی، جیسے کہ قرآن مجید میں آتا ہے وَقَاتِلُوهُمْ، ان سے لڑو، حَتَّى لَا تَكُونُ فِتْنَةٌ، یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے۔ قرآن مجید میں کئی مقامات پر مسلمانوں کو کافروں کے خلاف لڑائی کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر کفار فتنہ و فساد پر آمادہ ہوں، تبلیغ و اشاعت دین کی مخالفت کریں، مسلمانوں کو آرام سے زندگی کا حق دینے کے لیے تیار نہ ہوں، تو پھر ان کے خلاف تلوار اٹھائی جا سکتی ہے۔ یعنی مصلحانہ جہاد کرنا ہے، اصلاح کے لیے کرنا ہے، اور مدافعانہ اپنی مدافعت میں لڑائی کرنی ہے اگر وہ آپ کو آرام سے رہنے نہیں دیتے۔ نمبر 2، توحید اور رسالت کا اقرار۔ توحید اور رسالت اسلام کے بنیادی عقائد ہیں۔ یہ دونوں باتیں کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت میں موجود ہیں۔ انہی کلمات کو پڑھ کر غیر مسلم آدمی اسلام قبول کرتا ہے۔ کلمہ کے اقرار کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے، اپنے نفع و نقصان کا مالک اور معبود ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راہبر اور رہنما تسلیم کیا جائے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں میں کامیابی اور غیروں کے طریقوں میں ناکامی کا یقین رکھا جائے۔ یعنی اگر ہم اللہ اور رسول کو چھوڑ کر کسی اور کے راستے پہ چلیں گے تو ناکامی ہمارا مقدر بن جائے گی۔ نمبر 3، نماز اور زکوٰۃ۔ توحید اور رسالت پر ایمان لانے کے بعد اسلامی عبادات میں نماز اور زکوٰۃ کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ ان دونوں سے حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں زکوٰۃ اور نماز کا ساتھ ساتھ ذکر آیا ہے کہ اگر کچھ لوگ نماز پڑھنے سے یا زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیں تو ان کے خلاف جہاد کیا جائے، جیسا کہ خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے منکرین زکوٰۃ کے خلاف جہاد کیا تھا۔ نمبر 4، جان اور مال کا تحفظ۔ جہاد کا ایک مقصد ہے کہ لوگ توحید اور رسالت پر ایمان لے آئیں اور مسلمانوں کے نظام عبادات کو اختیار کر لیں۔ اس اقرار کے ساتھ ہی ان کی جان، مال، آبرو کا تحفظ اسلامی حکومت کا فرض بن جاتا ہے۔ اسلام کا حق۔ اسلام کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی یا قوم اسلام کی مقرر کردہ حدود سے تجاوز کر کے کسی جرم کا ارتکاب کریں تو انہیں اس کی سزا دی جائے۔ مثلا قاتل کو قصاص میں قتل کر دیا جائے، شادی شدہ زانی کو سنسار کر دیا جائے۔ سنسار کرنا بیٹا رجم، پتھر مار مار کے ہلاک کر دیا جائے اس وقت تک جب تک اس کی جان نہ نکل جائے۔ چور کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ ظاہری شریعت کی پابندی۔ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص یا قوم خواہ ڈر کی وجہ سے کلمہ پڑھ لے اور ظاہری طور پر اسلام کو قبول کر لے تو اس پر اعتماد کیا جائے۔ دلوں کے بھید اور دلوں کے حال تو اللہ ہی جانتا ہے۔ شرعی حکم یہی ہے کہ جو خود اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرے اسے قتل نہ کیا جائے اور اس پر کفر کا فتویٰ بھی نہ لگایا جائے۔ یہ حدیث کا صحیح مفہوم ہے، اور جو تھوڑی سی غلط فہمی اس کی وجہ سے ذہن میں آتی تھی میں نے اس کو کلیئر کرنے کی پوری کوشش کی ہے۔ اب آخر میں اسے دوبارہ پڑھنا آپ کے سامنے ایک دفعہ پڑھوں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک لڑوں جب تک وہ یہ گواہی نہ دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور وہ نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، اور جب یہ کر لیں تو انہوں نے مجھ سے اپنے خون اور اپنے مال کو بچا لیا مگر اسلام کے حق کے ساتھ، اور ان کا حساب اللہ کے ذمے ہے۔
تو بیٹا پہلے آپ نے اس کا ترجمہ پڑھنا ہے، مشکل الفاظ معنی یاد کرنے ہیں، پھر اس کی تشریح سمجھنی ہے، اور جہاں کہیں ارکان اسلام بنیادی عقائد تو فوراً حدیث نمبر 2 جو حدیث جبرائیل ہے اس کی تشریح کو اس میں آپ مزید ایڈ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو قرآن اور حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔